अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हम एक जनरल टॉपिक डिस्कस करने लगे हैं। आप सोचेंगी कि ये तो गायनेकोलॉजिस्ट हैं, ये इस पे क्यों डिस्कस कर रही हैं, लेकिन असल में बहुत ज़्यादा ख़वातीन जो कि हमें क्लिनिक में विज़िट करती हैं वो मुझसे ये कंप्लेन करती हैं कि जी डॉक्टर साहब, मेरे जिस्म में हर वक्त दर्द रहता है, या मैं हर वक्त टायर्ड रहती हूँ, या मुझे हर वक्त थकन रहती है। तो इसलिए मैंने सोचा कि आज हम इस टॉपिक को कवर करते हैं। यूँ तो जिस्म में दर्द और थकावट के बहुत से कॉजेज़ हो सकते हैं, लेकिन हम अब बात करेंगे जनरली क्या कॉजेज़ ऐसे हो सकते हैं कि जिससे आपके जिस्म में हर वक्त थकावट होती है, या आपको हर वक्त ये महसूस होता है कि आप बहुत थकी हुई हैं या बहुत टायर्ड हैं। तो सबसे पहली चीज़ जो कि जिसकी वजह से आप टायर्ड हो सकती हैं वो है स्ट्रेस। आपको पता है कि आम तौर पे लाइफ में छोटी छोटी बातें होती रहती हैं कि जिससे इंसान स्ट्रेस में चला जाता है, और स्ट्रेस की मौजूदगी में आपको जिस्म में बॉडी एक्स एंड पेन्स होना शुरू हो जाते हैं, जिसका वैसे आपको कुछ अंदाज़ा नहीं होता, लेकिन आप महसूस करती हैं कि यू आर नॉट वेल, यानी कि आप ठीक महसूस नहीं कर रही, आप बहुत थकी हुई हैं, काम करने को दिल नहीं चाहता, या फिर सोने को बहुत दिल चाहता है। अगर आप नोट करें तो कभी कभी वो लोग जिनको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस और एंजाइटी होती है, उनकी दिल की धड़कन भी बहुत तेज़ होती है। कभी कभार उनका ब्लड प्रेशर भी स्ट्रेस और एंजाइटी की वजह से ज़्यादा हो सकता है। तो मैं सबसे पहले तो ये एडवाइस करूँगी कि अपनी ज़िंदगी से स्ट्रेस को निकालने की कोशिश करें। अगर आप छोटी छोटी बातों पे स्ट्रेस लेती हैं तो आप कोशिश करें कि आप उन बातों को ज़्यादा से ज़्यादा इग्नोर करें। अगर आप अपने आप को और कुछ चीज़ों में मसरूफ़ रखेंगी तो भी स्ट्रेस कम हो जाएगी। जैसे आप अपने आप को हल्की फुल्की एक्सरसाइज, योगा या इस किस्म की एक्टिविटीज़ में मसरूफ़ कर लें, तो आपको महसूस होगा कि आपकी जो ज़िंदगी की छोटी छोटी स्ट्रेसेस हैं वो कम होना शुरू हो जाएंगी। दूसरी चीज़ जिसकी वजह से आप बहुत टायर्ड या थकी रह सकती हैं वो है डिहाइड्रेशन। आपने ये नोट किया होगा कि बाज़ औक़ात आप पानी पीना भूल जाती हैं। कभी कभी तो आपको 6-6, 7-7 घंटे गुजर जाते हैं और आप पानी नहीं पीती। पानी जिस्म की बहुत ही इम्पॉर्टेंट रिक्वायरमेंट है, और अगर पानी की जिस्म में कमी होना शुरू हो तो उससे इंसान बहुत टायर्ड या थकावट महसूस करता है। आप कोशिश करें कि आप दिन में कम से कम 8 गिलास पानी ज़रूर पिएं। जब आप डिहाइड्रेटेड होती हैं तो आपकी पूरी बॉडी ही डिहाइड्रेटेड हो जाती है, आपको यूरिन भी कम आता है, बाज़ दफ़ा पेशाब का रंग भी बहुत तेज़ पीला हो जाता है, ऐसा लगता है कि जैसे सरसों के तेल का रंग हो। तो ये इस बात की अलामत होती है कि आप डिहाइड्रेटेड हैं। बाज़ दफ़ा डिहाइड्रेशन की वजह से आपकी आँखों के नीचे हल्के भी महसूस होने लगते हैं, या बाज़ दफ़ा आपको महसूस होता है कि जैसे आपकी आँखें अंदर को धंसी हुई हैं। तो आपको कोशिश करनी चाहिए कि आप दिन में कम से कम 8 से 10 गिलास पानी ज़रूर पिएं, और इस चीज़ को अपनी रूटीन बना लें कि सुबह उठते ही आपने पानी ज़रूर पीना है। और इसके अलावा दिन में भी अगर आपको याद नहीं रहता तो आप किसी तरह से कोई छोटा मोटा अलार्म सिस्टम लगा लें कि जिससे आपको याद आ जाए कि जी मैंने इस वक्त पानी पीना है। क्योंकि आमतौर पे घरेलू ख़वातीन बहुत बिज़ी होती हैं, और वो बिज़ी इतनी ज़्यादा होती हैं कि वो अपना ख्याल ही नहीं कर पाती और उन छोटी छोटी चीज़ों को भूल जाती हैं। तो ये बेसिक चीज़ जो है इसको आप ना भूलें। तीसरी चीज़ वो है लैक ऑफ स्लीप, या पूरी नींद का ना होना। हर इंसान के लिए बहुत ही ज़रूरी है कि वो 6 से 8 घंटे अच्छी नींद ले, यानी कि वो नींद जिसमें उसको बार बार डिस्टर्बेंस नहीं हुई, या लगातार सोए। अगर आप ये आदत अपना लें और अच्छी नींद सोएं, यानी कि कम से कम 6 घंटे से 8 घंटे का रेस्ट करें, तो आप महसूस करेंगी कि आप अगले दिन बहुत ही हशाश बशाश और फ्रेश उठती हैं, और आपको जिससे में वो जो टायर्डनेस का एहसास है वो नहीं होगा। उसके अलावा जो स्लीप यानी कि नींद की कमी, उसकी वजह से और भी बहुत से प्रॉब्लम हो सकते हैं। उसमें ये हो सकता है कि मुमकिन है कि आप को इतनी स्लीप की डेप्रिवेशन या इतनी नींद की कमी हुई हुई है कि आप बाज़ औक़ात बैठे बैठे सो जाती हैं। आप कोई काम कर रही हैं, उस दौरान आपको नींद आ जाती है, या बाज़ दफ़ा आप कंफ्यूज सी रहती हैं।
بعض اوقات یہ بھی ہو سکتا ہے کہ نیند کی کمی کی وجہ سے آپ کو محسوس ہو کہ آپ چیزوں پہ زیادہ اچھی طرح سے کنسنٹریٹ نہیں کر پا رہے ہیں، یا آپ چیزوں کو صحیح طرح سے سمجھ نہیں پا رہے ہیں، یا اگر آپ کوئی چیز سن رہی ہیں تو آپ اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کر پا رہے ہیں۔ تو ان سب چیزوں کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے کہ آپ اچھی رات کی سلیپ لیں، رات کو بہت دیر تک نہ جاگیں، کوشش کریں کہ اپنا سلیپ ٹائم مقرر کر لیں۔ رات کے کھانے کے بعد آپ تھوڑی سی چہل قدمی کریں اور اس کے بعد آپ کوشش کریں کہ آپ جلدی سو جائیں تاکہ آپ کو جو نائٹ کی سلیپ ہے وہ ملے۔ ایک اور بہت امپورٹنٹ ایوری ڈے ہیپننگ چیز جو کہ ہر وقت ہوا میں بھی موجود ہے، وہ ہے جی کامن نزلہ زکام کھانسی۔ ہلکی سی نزلہ زکام اور کھانسی کی وجہ سے بھی آپ کو بعض دفعہ بہت زیادہ جسم میں ٹائرڈنیس محسوس ہوتی ہے۔ اگر آپ کو فلو کے سمٹمز ہو رہے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ آپ کسی کو ڈاکٹر کو کنٹیکٹ کریں۔ بعض دفعہ فلو کی وجہ سے آپ کے جسم میں بہت درد ہوتا ہے، آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ جیسے آپ کی کمر میں بہت درد ہے۔ بعض دفعہ عورتیں لوور بیک ایک کی بہت کمپلین کرتی ہیں فلو کی کنڈیشنز میں، تو آپ کو چاہیے کہ اس کے لیے آپ کوئی دوائی لیں۔ لیکن جب آپ کو فلو ہوگا یا آپ کو نزلہ زکام ہوگا تو ظاہری بات ہے اس کے سمٹمز بھی ہوں گے، اس سے آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ آپ کو فلو ہوا ہے، جیسے کہ آپ کو چھینکیں آئیں گی یا کھانسی آئے گی یا بعض دفعہ بخار چڑھ جائے گا۔ ایک اور کاز جس کی وجہ سے عورتیں بہت ٹائرڈ ہوتی ہیں، اور عام طور پہ میری پریکٹس میں جو بچیاں آتی ہیں اور وہ ٹائرڈنیس کی کمپلین کرتی ہیں، ان میں وہ کاز بہت امپورٹنٹ ہے، اور وہ ہے انیمیا۔ انیمیا کا مطلب ہے کہ جسم میں خون کے ریڈ بلڈ سیلز جو ہوتے ہیں ان کی کمی ہونا۔ یہ بلڈ سیلز جو ہوتے ہیں یہ اصل میں آکسیجن لے کر آپ کی ساری باڈی کو آکسیجن سپلائی کرتے ہیں۔ اگر آپ کے جسم میں خون کی کمی ہے یا ریڈ بلڈ سیلز کی کمی ہے تو کیا ہوگا کہ پورے جسم میں جو آکسیجن کی سپلائی ہے وہ تھوڑا سا کم ہوگی، اور اگر وہ کم ہوگی تو آپ کو بہت ٹائرڈ محسوس ہوگا، آپ کا دل بھی تیز دھڑکے گا، آپ کی پلس بھی تیز ہو جائے گی، آپ کا سانس بہت جلدی چڑھ جائے گا۔ اگر آپ چھوٹا سا بھی کوئی کام کرتی ہیں تو آپ کو لگے گا کہ جیسے آپ کا سانس چڑھ رہا ہے۔ بعض دفعہ اگر آپ بات بھی کر رہی ہیں تو آپ کو لگے گا کہ آپ کا سانس چڑھ رہا ہے۔ تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ اگر ایسی کوئی بات ہو، یعنی کہ اگر آپ کو محسوس ہوتا ہو کہ آپ کا سانس بہت چڑھ رہا ہے یا آپ بہت ٹائرڈ رہتی ہیں یا آپ بہت تھکی ہوئی رہتی ہیں، تو آپ کو چاہیے کہ آپ اپنا بلڈ ٹیسٹ کروا کے دیکھیں، جس سے آپ کو اپنی ہیموگلوبن کے بارے میں پتہ چلے گا۔ ہیموگلوبن کو انکریز کرنے کے بہت سے نیچرل طریقے بھی ہیں، جس میں آپ کی اچھی غذا شامل ہے۔ ہر وہ غذا جس کے اندر جو کہ گرین ویجیٹیبلز ہیں یا گوشت ہے، اس کو کھانے سے، کھجور وغیرہ کھانے سے بھی جسم میں آئرن کی کمی جو ہے وہ پوری ہوتی ہے۔ تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ اگر آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ آپ ہر وقت ٹائرڈ رہتی ہیں تو آپ کو اپنی ہیموگلوبن ضرور چیک کروانی چاہیے۔ پھر ہم آ جاتے ہیں ایک اور بہت ہی امپورٹنٹ چیز کی طرف، کہ جو کہ پاکستان میں تو خاص طور پہ بہت ہی کامن ہے۔ ہماری جو خواتین ہیں اس میں وائٹامن ڈی کی بے حد زیادہ ڈیفیشنسی ہے۔ اب وائٹامن ڈی کی ڈیفیشنسی کیوں ہے؟ حالانکہ ہمارا ملک تو ماشاءاللہ بہت ہی زیادہ جہاں پہ سن ہوتا ہے، سورج بہت نکلتا ہے، مطلب سال میں زیادہ عرصہ وہ ہوتا ہے کہ جس میں سورج چمکتا رہے، لیکن پھر بھی ہماری عورتوں میں وائٹامن ڈی کی بہت کمی ہے۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ زیادہ تر خواتین گھروں میں رہتی ہیں اور وہ سورج کو بہت زیادہ اوائڈ کرتی ہیں۔ ایون اگر وہ باہر بھی نکلتی ہیں تو وہ اپنے آپ کو کمپلیٹلی کور کر کے نکلتی ہیں تاکہ جو ہے ان کا رنگ نہ خراب ہو جائے یا مطلب زیادہ دھوپ سے ان کا رنگ نہ جل جائے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں یہ بڑی امپورٹنٹ ہیں کہ آپ کو اپنی وائٹامن ڈی کا خاص طور پر خیال کرنا چاہیے، اور اپنی جو ڈائٹ ہے اس میں وائٹامن ڈی کی سپلیمنٹس ضرور لیں۔ اور اگر آپ کو اس طرح سے محسوس ہوتا ہے کہ آپ ہر وقت ٹائرڈ یا تھکی رہتی ہیں تو آپ کو چاہیے کہ آپ اپنی وائٹامن ڈی ضرور چیک کروا لیں۔
اس کے علاوہ کچھ اور چند چیزیں ہیں جن کی وجہ سے ٹائرڈنیس ہو سکتی ہے، لیکن وہ بیماریوں میں آ جاتا ہے۔ اس میں کچھ آ جاتا ہے جیسے کہ کچھ لوگوں کو جوڑوں کی بیماری ہوتی ہے، کچھ لوگوں کو انفیکشنز ہو سکتی ہیں، انفیکشس مونونیوکلیوسس ہے، لائمز ڈیزیز ہے، کچھ لوگوں کو کرونک فٹیگ سنڈروم ہوتا ہے، یعنی کہ وہ کنٹینیوس ٹائرڈ رہتے ہیں، کچھ لوگوں کو جوڑوں کا درد ہوتا ہے۔ تو یہ تو وہ چیز ہے، اور کچھ آٹو امیون ڈس آرڈرز بھی ہیں کہ جن کی وجہ سے آپ کے جسم میں ہر وقت تھکن رہتی ہے۔ میں اب اس ڈسکشن کو اس جگہ پہ بند کروں گی، کیونکہ آف کورس ہم بیماریاں تو ڈسکس نہیں کریں گے، تو ہم چاہتے تھے کہ آپ کو جنرل بتائیں کہ وہ کیا چیزیں ہیں کہ جن کی وجہ سے آپ ٹائرڈ رہتی ہیں۔ شکریہ۔